کرتی سے روز بھی یہاں پر ہلا گلا مچایا ہوا ہے، جہاں بچے اپنے یہاں پر میونس پارک کے اندر یہاں پر جھولا جھول رہے ہیں، تو کوئی پارک رک کیا ہوا ہے، جہاں آج عید کے تیسرے روز بھی یہاں پر شہر کا میونسپل پارک واحد تفریح ہے، جو یہاں پر بچوں نے یہاں پر میونسپل پارک کے اندر آ کے تفریح کر رہے ہیں، جہاں اپنے عیدی خرچ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ جی یہ ٹنڈو آدم کا یہ میونسپل پارک کے اندر ماشاء اللہ یہاں پر الیکٹرانک جھولے لگائے گئے ہیں، یہاں پر بچے بڑے یہاں پر جوش و خروش سے آج عید کے تیسرے دن بھی یہاں پر بچے یہاں پر انجوائے کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ کوئی اس طرح کوئی ٹرین کے اندر ہے، تو کوئی ریل گاڑی کے اندر ہے، کوئی یہاں پر گول کشتی ہے، یا کوئی گھوڑا گاڑی میں بھی موجود ہے یہاں پر۔ چلا شابا چلو، ان کو گاڑی کی جگہ کیسے چلاتے ہیں، چلا جی ماشاء اللہ جی، دیکھیں بچے بڑے خوش دکھائی دے رہے ہیں یہاں پر۔ یہ واحد تفریح ہے میونسپل پارک ٹنڈو عالم کے اندر، جہاں کے بچوں کو یہاں پر عیدی کے طور پہ یہاں پر بڑی خوشی سے یہاں پر اپنی عیدی بنا رہے ہیں۔ چلو دیکھیں جی ماشاء اللہ یہاں پر بچوں کی بڑی تعداد یہاں پر آئی ہوئی، آج عید کے تیسرے روز بھی ماشاء اللہ یہاں پر بچوں کا جمع و غفیر نظر آ رہا ہے، جہاں بچے بڑے انجوائے کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، یہاں پر مختلف جھولے جھول رہے ہیں۔ جی آج ٹنڈو آدم میں بھی آج عید کے تیسرے روز بھی یہاں پر بچوں کا ہلا گلا مچا ہوا ہے، آج عید کے تیسرے روز بھی یہاں پر بچہ پارٹیوں نے یہاں پر جھولے جھولے ہیں، اور یہاں پر میونسپل پارک کے باہر یہاں پر مختلف کشتی جھولے ہیں اور دیگر جھولے بھی یہاں پر موجود ہیں، جہاں بچے بڑے خوش دکھائی دے رہے ہیں۔ اگر بات کی جائے ٹنڈو آدم کے یہاں پر تفریح مقام، جو ایک یہاں پر واحد تفریح مقام ہے یہاں پر جو یہ میونسپل پارک کی جانب سے بنا ہے، اور لیکن عید کے موقع پر جہاں عید کے تینوں دن یہ جھولے والے یہاں پر آتے ہیں اور یہاں بچوں کو یہاں پر کشتی جھولے اور دیگر جھولے یہاں پر جھلواتے ہیں، جہاں یہ بچے اپنی فیملی کے ساتھ بھی آتے ہیں اور کافی گیما کے بھی، اور بچے زیادہ خوش ہوتے ہیں، اپنی عیدی یہاں پر خوشی سے مناتے ہیں۔ اپنی منہ سے کوئی بسر نہیں، سامان ہے سو برس کا پل کی خبر نہیں۔